बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिल अमीन क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वक़ालू लन तमस्सनन नार इल्ला अय्यामम मअदूदा सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व बल्लगना रसूलुहु नबियुल करीम। बरादरान इस्लाम, ख़वातीन व हज़रात, मेरे और आपके प्यारे आका नबी रहमत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलामों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का लाख लाख शुक्र है कि उसने हमें अपने कुरान हकीम को समझने और समझाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई और हमें खैर जमात में शामिल फ़रमाया। आज अल्हम्दुलिल्लाह सुमा अल्हम्दुलिल्लाह हम सूरा बकरा की आया बरका नंबर 80 नंबर आया बरका पर गुफ्तगू करने लगे हैं और आज का लेसन सूरा बकरा की आया बरका नंबर 80 है। सबसे पहले हम इस आया बरका के अल्फाज के मानी को देखते हैं। वाह और कौलू कहा यहूद ने, उलमाए यहूद ने, लन हरगिज़ नहीं, तमस्सा छुएगी ना हमको अन्नारो दोज़ख की आग, इल्ला सुवाए अय्यामन दिन, यौम की जमा अय्याम दिन, मादूदा गिनती के। कुल मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दीजिए, अत्तख़ज़्तुम, क्या तुमने ले लिया है, इंदल्लाह, अल्लाह ताला के पास से, अहदन कोई अहद, फलन पस हरगिज़ नहीं, युखलिफा खला वर्दी फरमाएगा अल्लाह ताला अहदहू अपने अहद की, अम या तकूलून तुम कह रहे हो अलल्लाह अल्लाह ताला पर मा जो ला नहीं तालमून तुम जानते हो। ये सूरा बकरा की आया बरका नंबर 80 के अल्फाज के मानी थे। अब हम इस आया बरका को तफसीरी हवाले से देखते हैं। जैसा कि हमें मालूम है कि सूरा बकरा की आया बरका नंबर 40 से मदीना पाक के यहूदियों को ख़िताब किया गया और उस कौम को एड्रेस करते हुए इस उम्मत मुहम्मदिया को सबक और दर्स दिया गया। इस मकाम पर कौम यहूद की और यहूदी उलमा की बहुत बड़ी ख़राबी को यहाँ पर जो है वो बयान किया गया कि यहूदी उलमा अपने लोगों को, अपने अनपढ़ उम्मी लोगों को और अपनी मैस को ये पैगाम देते थे, उनकी ज़हन साजी करते थे। वक़ौलू, और उन्होंने कहा, यानी उलमा यहूद ने कहा, लन हरगिज़ नहीं, तमस्सा छुएगी ना हमको अन्नारो आग, इल्ला मगर अय्याम मादूदा, मगर गिनती के चंद दिन। ये एक अपनी तरह खुद साख्ता ख्याल इन्होंने बना रखा था उलमा यहूद ने, और फिर यही बात कौम यहूद के अंदर डाल रखी थी। पूरे तरीके से पक्का उनका ज़हन बना रखा था, नहीं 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 नहीं, हमने तो दोज़ख में जाना ही नहीं, हम अंबिया की औलाद हैं, हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के महबूब हैं, हमारे करीब दोज़ख की आग किस तरह आ सकती है। हाँ, अगर कोई सूरत ऐसी बन ही गई कि हमें जाना पड़ भी गया तो हम चंद दिन जाएंगे बस, उसके बाद फिर हमारी छुट्टी हो जाएगी, हम वापस फिर जन्नत में आ जाएंगे। ये बहुत बड़ा प्रोपेगेंडा था इनका और बहुत बड़ा इन्होंने ज़हन बना रखा था, अपना भी और अपनी मैस का भी, अपनी पब्लिक का भी। इस मामले में वो बड़े पक्के स्ट्रॉन्ग थे। तो इस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनकी इस खराबी को मेंशन किया और चैलेंज किया, एक्सपोज किया। फरमाया मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो इतने कॉन्फिडेंट हैं यहूदी उलमा और कौम यहूद कि हमने तो दोज़ख में जाना ही नहीं जी, अगर गए भी तो चंद दिन ही जाएंगे, अगर ये इतने कॉन्फिडेंट हैं तो मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुल फरमा दीजिए, पूछिए इनसे, अत्तख़ज़्तुम इंदल्लाहि अहदा, कि क्या तुमने कोई अल्लाह ताला से कोई अहद पैमान ले रखा है, अल्लाह ताला ने तुमसे कोई अहद तुम्हें दिया हुआ, वादा दिया हुआ है तुम्हें, अल्लाह ताला से कोई तुमने अहद लिया हुआ है कि अल्लाह ताला ने फरमा दिया नहीं जो ये यहूद हैं बिल्कुल ये दोज़ख में नहीं जाएंगे, कि वो अहद जो अल्लाह ताला ने दिया है, फ़लन युख़लिफ़ल्लाहु अहदहू, कि पस हरगिज़ अल्लाह ताला उस अपने अहद की खिलाफ वर्जी नहीं फरमाए। क्या इस तरह का कोई अहद इन्होंने अल्लाह ताला से ले लिया हुआ? अम या
تقولون تم کہہ رہے ہو علی اللہ اللہ تعالیٰ پر ما لا تعلمون جس کا تمہیں خود بھی علم نہیں ہے، وہ تم بات کر رہے ہو جس کا تمہیں خود بھی علم نہیں ہے۔ اور صحیح بات ہے، یہ سچی بات تھی کہ انہیں خود بھی پتہ نہیں تھا کہ یہ بات کہاں سے ہمارے اندر آ گئی۔ کسی نے گڑی، کسی نے چلائی اور پھر سارے کے سارے اس پر چڑھ دوڑے اور اپنا ذہن بنا لیا اس پر، اور اس پر فرمایا میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ان کو یہ بات سمجھا دو اور یہ خبر ان کو دے دو کہ آیا نمبر نمبر 81 میں، بلا ہاں من جس نے کسبہ کمایا سیئتاً برائی و اور احاطت اور گھیر لیا بہی اس کو خطیئت اس کی خطاؤں نے، فاولئک پس یہی اصحاب و لوگ ہیں النار دوزخی ہم وہ فیہا اس میں خالدون ہمیشہ رہیں گے۔ یعنی کیا مطلب ہے کہ اللہ رب العزت نے سچائی کو کھول کے رکھ دیا، فرمایا ہاں حق بات ہم تمہیں بتائے دیتے ہیں، میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم میرے کلام اور قرآن کے ذریعے ان کو حق بات سمجھا دو کہ محض ظن و تخمین سے دوزخ سے بچنا نہیں ہے، بلکہ جنہوں نے برائی کمائی اور اتنی برائیاں کی کہ ان کی برائیوں نے ان کو گھیر لیا، تو یہی لوگ بلا من کسب سیئات احاطت بہ خطیئات فاولئک اصحاب النار، پس یہی لوگ دوزخی ہیں، ہم فیہا خالدون اور وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ یہ قوم یہود کو پیغام دیا گیا کہ جو تم برے کام کر رہے ہو، ہمارا پیغام تمہیں یہ ہے کہ جو گناہ تم کر رہے ہو جس کثرت سے، ہمارا رول، ہمارا اصول، ہمارا ضابطہ یہ ہے کہ کوئی خطائیں کرے اور اتنی خطائیں کرے کہ اس کا اڑنا بچھونا خطائیں ہو جائیں، اس کی خطائیں اس کو گھیر لیں، تو ایسے بد نصیب کا ٹھکانہ دوزخ ہے، دوزخ کی آگ ہے اور اسے وہ بچ نہیں پائے گا۔ لیکن خلود کا معنی آگے جو آ گیا ہے کہ گناہ جو بھی کرے گا اللہ تعالیٰ کے فضل سے بچ گیا، توبہ قبول ہوگی تو ٹھیک ہے، اگر نہیں تو پھر ان گناہوں کی سزا ہوگی، سزا سے پھر کوئی نہیں بچ سکے گا۔ یہ اللہ رب العزت نے اصول اور ضابطہ دے دیا۔ لیکن جو یہود ہیں اور کفار ہیں، فرمایا یہ جب جائیں گے دوزخ میں تو ہمیشہ کے لیے جائیں گے۔ اور اس کے ساتھ فرمایا کہ یہ جو کہہ رہے ہیں کہ ہم یعنی بچ جائیں گے، ہم نہیں جائیں گے، نہ جانے سے مراد یہ جو دوزخ میں نہیں جائے اس کا مطلب ہے کہ وہ جنت میں جائے گا۔ تو جنت میں جانے کا اصول اللہ رب العزت نے آیا برکہ نمبر 82 میں بیان فرما دیا کہ والذین اور جو لوگ آمن ایمان لائے وعاملوا اور عمل کیے صالحات اچھے، اولئک یہی لوگ ہیں، یہی اصحاب و لوگ ہیں الجنہ جنتی ہم وہ فیہا اس میں خالدون ہمیشہ رہیں گے۔ تو جنت یعنی دوزخ میں نہ جانا اس کا مطلب ہے جنت میں جانا۔ تو جنت میں جانے کا ضابطہ اور کرائیٹیریا اللہ رب العزت نے بیان فرما دیا کہ وہ خوش نصیب جو ایمان لائے اور ایمان لانے کے ساتھ اعمال صالحہ کیے، والذین آمنوا وعملوا الصالحات، جنہوں نے ایمان لائے اور ساتھ اعمال صالحہ کیے، اولئک اصحاب الجنہ، فرمایا ہماری بارگاہ میں تو یہ ضابطہ، ہماری بارگاہ سے تو یہ وعدہ کہ جنہوں نے جو ایمان لائے اور اعمال صالحہ کیے وہ جنتی لوگ ہیں۔ یہ نہیں کہ ایمان کے اندر بھی خرابی ہے اور ادھر پھر ایمان میں اندر بھی خرابی، پھر اعمال کمانے میں ایسے ایسے گنونے جرم اور کرتوت شامل کیے اور پھر بھی کہ ہم جنتی ہیں۔ فرمایا نو ہمارا ضابطہ، ہمارا وعدہ تو اس پر ہے کہ جو ایمان لائے اور اعمال صالحہ کرے وہی لوگ خوش نصیب جنتی ہیں، ہم فیہا خالدون، اور جب وہ جنت میں داخل ہوں گے تو وہ ہمیشہ کے لیے جنت میں داخل ہوں گے۔ اس سے ہمیں بھی سبق پکڑنا چاہیے اور سبق لینا چاہیے کہ برے اعمال سے بچنا چاہیے، کیونکہ برے اعمال کیے تو دوزخ کا راستہ۔ اور اس آیا برکہ نمبر 82 میں 82 فرمایا اگر جنت کا مسافر بننا اور جنت میں جانا، جنت کا ارادہ، تو پھر ایمان کے ساتھ اعمال صالحہ کو لازم کرو، اعمال صالحہ کی پونجی جمع کرو۔ اللہ رب العزت کا وعدہ ایمان کے ساتھ اعمال صالحہ والوں کے ساتھ ہے کہ یہی جنتی ہیں، اور جب وہ جنت میں داخل ہوں گے تو ہمیشہ کے لیے جنتوں میں رہیں گے۔ اللہ رب العزت ہمیں حق بات سمجھنے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔